أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, hope you will be in a prosperous mood. Today our topic in geography is distribution of forest and wildlife resources. यानी हम किस तरह जंगलात जो है, फॉरेस्ट जो है और वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज जो है, इनकी डिस्ट्रीब्यूशन हम कैसे कर सकते हैं. अगर आपको मालूम होगा कि पिछले सेशनों में हमने जो इन रिसोर्सेज के बारे में डिस्कस किया था, इनमें ये बताया गया है कि मच ऑफ आवर फॉरेस्ट्स एदर owned or managed by गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. अगर हम अपने मुल्क की बात करेंगे तो हमारे मुल्क में जितने भी जंगलात हैं, इनको या तो डायरेक्टली गवर्नमेंट ओन करता है या फिर इनकी जो हिफाजत है, इनकी जो प्रोटेक्शन है, वो गवर्नमेंट ही मैनेज करता है. तो हमारे पास जो जंगलात अवेलेबल हैं, हम इनको 3 हिस्सों में बांट सकते हैं. जो हमारे पास जंगलात अवेलेबल हैं, आपने पिछले सेशन में पढ़ा है कि जो जंगलात हमारे पास अभी एग्जिस्ट हैं, इनमें कुछ डेंस फॉरेस्ट्स भी हैं, इनमें कुछ ओपन फॉरेस्ट्स भी हैं, इनमें कुछ वेस्ट लैंड्स भी हैं. लेकिन अब जितने भी फॉरेस्ट हमारे पास है, जितना भी रिसोर्स हमारे पास अभी मौजूद है इस वक्त, तो हम इनको 3 हिस्सों में बांट सकते हैं, 3 हिस्सों में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं. तो इनमें जो पहला हिस्सा जो है, पहला पार्ट जो है, मैं यहाँ बोर्ड पर लिखूंगा, आप अपनी नोटबुक पर नोट कीजिएगा. तो जो सबसे पहला पार्ट है इन फॉरेस्ट का, वो है रिजर्व्ड फॉरेस्ट्स. रिजर्व्ड फॉरेस्ट्स. तो अब आपके जहन में क्वेश्चन अराइज हुआ होगा कि ये रिजर्व्ड फॉरेस्ट जो हैं किन को कहते हैं. तो रिजर्व्ड फॉरेस्ट जो हैं, मोर देन हाफ ऑफ द टोटल, मोर देन half of the total forest area, total forest area or land, forest area or land have been declared as रिजर्व्ड फॉरेस्ट्स. रिजर्व्ड फॉरेस्ट्स. तो निस्फ से ज्यादा जो हमारे पास अवेलेबल फॉरेस्ट लैंड है, तो इसमें से निस्फ से ज्यादा जो लैंड है, इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिजर्व्ड फॉरेस्ट कैटेगरी में रखा है. अब आप लोग सोचोगे, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करोगे कि रिजर्व्ड फॉरेस्ट जो है, हम कैसे मान लेंगे कि ये फॉरेस्ट जो है रिजर्व्ड है. तो इसके लिए जो लॉज बनाए गए हैं, कानून बनाए गए हैं, इनके मुताबिक इस रिजर्व्ड फॉरेस्ट में कोई आम पब्लिक में से दाखिल नहीं हो सकता. यहां न कोई अनऑफिशियली और ऑफिशियली इस फॉरेस्ट में दाखिल नहीं हो सकता, न यहां कोई कार्रवाई की जा सकती, यानी टोटली यहां किसी को एलो नहीं किया जाता है. अब अगर हम अपने मुल्क की बात करेंगे तो ये रिजर्व्ड फॉरेस्ट जो हैं, हमें क्या देते हैं? प्रोड्यूसिंग टिम्बर, प्रोड्यूसिंग टिम्बर and other forest produce, and
other forest produce, यानी लकड़ी के अलावा और बहुत सारी चीजें जो हैं हमें इन रिजर्व्ड फॉरेस्ट में से मुहैया होती हैं, प्रोड्यूस होती है। अब हमारे मुल्क इंडिया में ये जो रिजर्व्ड फॉरेस्ट हैं कहाँ कहाँ वाक़ा है, तो मैं यहाँ बोर्ड पर इन स्टेट्स को लिखूंगा। सबसे पहली स्टेट जो है वो है MP यानी मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में रिजर्व्ड फॉरेस्ट का सबसे लार्जेस्ट एरिया, सबसे बड़ा एरिया है, तकरीबन 75%। या अब ऐसा कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश में रिजर्व्ड फॉरेस्ट का जो है वो सबसे बड़ा हिस्सा पाया जाता है। तो इन फॉरेस्ट को, जो रिजर्व्ड फॉरेस्ट हैं, इनको प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट भी कहते हैं या इनको हम परमानेंट फॉरेस्ट भी कहते हैं, क्योंकि इन परमानेंट फॉरेस्ट्स में सबसे ज्यादा जो लैंड अवेलेबल है, सबसे ज्यादा जो जंगलात हैं वो मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश के अलावा और भी कुछ स्टेट्स हैं जिनमें यूटी ऑफ J&K, यूटी ऑफ लद्दाख, इसी तरह और भी कुछ स्टेट्स हैं, मसलन आंध्र प्रदेश या अरुणाचल प्रदेश है, तो यहां भी इसी तरह उत्तराखंड ये भी एक स्टेट है जहां ये रिजर्व्ड फॉरेस्ट पाए जाते हैं। इसी तरह केरला में भी रिजर्व्ड फॉरेस्ट्स है। इसी तरह तमिलनाडु, मैंने यहाँ सिर्फ शॉर्ट फॉर्म में लिखा है TN, तमिलनाडु में भी है। इसी तरह WB यानी वेस्ट बंगाल में भी ये जो रिजर्व्ड फॉरेस्ट हैं ये पाए जाते हैं। इसी तरह महाराष्ट्र में भी ये रिजर्व्ड फॉरेस्ट पाए जाते हैं। मैंने पहले ही कहा, इब्तिदा में ही कहा है कि इन फॉरेस्ट में किसी आम इंसान को, किसी आम आदमी को दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जाती है। तो ये था रिजर्व्ड फॉरेस्ट्स का हाल, जो मैंने यहाँ बोर्ड पर दर्ज भी किया है। उम्मीद है कि आप लोगों ने अंडरस्टैंड किया होगा। अब दूसरे नंबर पे जो इसको कैटेगराइज किया गया है, बांटा गया है, डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो मैं यहाँ बोर्ड पर इसको भी नोट करने की कोशिश करूंगा। आप लोगों ने भी अंडरस्टैंड करने के साथ साथ नोट भी करना है। तो दूसरे नंबर पर जो है वो है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट्स। अब प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट्स किनको कहते हैं ये आपने अंडरस्टैंड करना है, आपने इसको ध्यान में रखना है। तो मैं यहां लिखूंगा 1/3 ऑफ द टोटल फॉरेस्ट एरिया, 1/3 of the total forest area is called protected forests। तो जब हम प्रोटेक्टेड की कहते हैं, प्रोटेक्टेड अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, इसका मतलब ये ऐसे जंगलात हैं जिनकी बाज़ाबिता हिफाजत की जाती है, जिनकी बाज़ाबिता प्रोटेक्शन की जाती है। तो ये प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है ये भी परमानेंट फॉरेस्ट में आते हैं, जैसे रिजर्व्ड फॉरेस्ट परमानेंट फॉरेस्ट में आते हैं, इसी तरह ये प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है ये भी इसी परमानेंट फॉरेस्ट में आते हैं। तो यहाँ लोगों को एलो तो किया जाता है लेकिन बाज़ाब्ता इजाजत नामा लेकर, क्योंकि ये जंगलात जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है ये जंगलात भी लोगों को टिम्बर फराहम करते हैं। इसके अलावा और बहुत सारी चीजें जो जंगलात से निकलती हैं वो भी फराहम होती है, लेकिन यहाँ इन जंगलात को भी प्रोटेक्ट किया जाता है। मैंने पहले ही कहा है
کہ گورنمنٹ اونڈ ایجنسیز ہوتی ہیں, مینجمنٹ ہوتے ہیں جو ان جنگلات کی, ان فارسٹ کی دیکھ بھال کرتے ہیں. تو یہ پروٹیکٹڈ فارسٹ جو ہیں یہ بھی پرماننٹ فارسٹ کہلائے جاتے ہیں. تو یہاں کسی کو اجازت اندر آنے کی نہیں ہے. ہاں اگر وہ باضابطہ طور اجازت نامہ حاصل کرے تو وہ اندر جا سکتا ہے, لیکن کوئی غیر قانونی کام, کوئی ایسا کام جن سے ان جنگلات کو نقصان پہنچے, کسی کو اجازت نہیں دی جاتی ہے. حالانکہ ریزروڈ فارسٹ جو ہیں ان میں نہ جانے کی اجازت ہے نہ کچھ ایکٹیویٹی وہاں اندر کرنے کی اجازت ہے, لیکن یہاں پروٹیکٹڈ فارسٹس میں اندر اجازت نامہ لے کر اندر جا سکتے ہیں, لیکن کوئی ایسا کام کرنے کی اجازت نہیں ہے جس سے ان جنگلات کو نقصان پہنچے. تو اب ہم دیکھیں گے کہ پروٹیکٹڈ فارسٹ جو ہیں یہ کہاں کہاں ہمارے ملک میں پائے جاتے ہیں. تو میں یہاں بورڈ پر درج کروں گا. سب سے پہلی اسٹیٹ جو ہے وہ ہے بہار. بہار میں پروٹیکٹڈ فارسٹز ہیں. اسی طرح ہریانہ میں پروٹیکٹڈ فارسٹز ہیں. اسی طرح پنجاب میں, اسی طرح ہماچل پردیش میں بھی پروٹیکٹڈ فارسٹ پائے جاتے ہیں. اسی طرح ایک اور اسٹیٹ ہے اڑیسہ, یہاں بھی پروٹیکٹڈ فارسٹز ہیں. اسی طرح ایک اور اسٹیٹ ہے راجستھان, تو یہاں بھی پروٹیکٹڈ فارسٹز پائے جاتے ہیں. تو یہ ساری اسٹیٹیں جو یہاں میں نے درج کی ہے یہاں پروٹیکٹڈ فارسٹز پائے جاتے ہیں, جن کی دیکھ بھال, جن کی پروٹیکشن, جن کی حفاظت گورنمنٹ آف انڈیا یا اسٹیٹ گورنمنٹس جو ہیں اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں. باضابطہ طور اس کی مینجمنٹ ہے یا فارسٹ ڈپارٹمنٹس ہے جو ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں. تو یہ تھا دوسرا پارٹ اس کا, یعنی ہم نے کس طرح ان جنگلات کی ڈسٹریبیوشن کی ہے, ان کو کس طرح ہم نے کیٹیگرائز کیا ہے, بانٹا ہے. تو اب تیسرے نمبر پر جو جنگلات ہیں میں یہاں بورڈ پر درج کروں گا. اس تیسرے نمبر پر جو ہے وہ ہے انکلاسڈ فارسٹز. انکلاسڈ فارسٹز. تو انکلاسڈ فارسٹ کون کون سے ہیں؟ دیز آر ادر فارسٹز. These are other forests and wastelands belonging to government and private individuals. تو یہ جنگلات جو ہیں ایکچولی یہ ویسٹ لینڈز پہ ہیں, اور ان کی دیکھ بھال جو ہے گورنمنٹ کرتی ہے, اور کچھ پرائیویٹ انڈیویجولز ہوتے ہیں یہ بھی اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں. تو اب ہم نے یہاں ہر ایک کو جاننے کی اجازت ہے, ہر ایک کو ایکٹیویٹیز کرنے کی اجازت ہے. یہاں اتنی پابندی انکلاسڈ فارسٹ نہیں ہے جتنی پابندی جو ہے پرماننٹ فارسٹ میں ہے. اب ہم نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے وہ کون کون سے علاقے ہیں, وہ کون کون سے ریجن ہے, وہ کون کون سی اسٹیٹز ہیں جہاں یہ انکلاسڈ فارسٹ پائے جاتے ہیں. تو یہاں آل نارتھ ایسٹرن اسٹیٹس, آل نارتھ ایسٹرن اسٹیٹس, پلس گجرات ایک اسٹیٹ, ایک تو ہے آل نارتھ ایسٹرن اسٹیٹس, یہاں یہ جنگلات پائے جاتے ہیں, اور گجرات میں بھی یہ گجرات میں ہائی پرسنٹیج ہے, ان کی ہائی پرسنٹیج ہے ان جنگلات کی گجرات میں. تو ان کی تعداد بھی بہت ہے, گجرات میں یہ زیادہ ہے, اور نارتھ ایسٹرن اسٹیٹس جو ہے ہمارے ملک انڈیا کی, تو یہاں یہ انکلاسڈ فارسٹ جو ہیں پائے جاتے ہیں. اب ان کو ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیا ہے
اب آپ لوگوں نے انڈرسٹینڈ کیا ہوگا اور ان امپورٹنٹ ورڈز کو، امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹس کو بھی اپنی کاپی پر نوٹ کیا ہوگا. اب ہمارے پاس ایک اور سوال ہے کہ یہ جو جنگلات ہیں دن بہ دن کیوں کم ہوتے جا رہے ہیں، تو یا ان کی دیکھ بھال کیسی کی جاتی ہے. مثلا یہاں میں لکھوں گا ولیجز ان راجستھان، ولیجز ان راجستھان fought against mining for Sariska Tiger Reserve. Sariska Tiger Reserve یہاں راجستھان میں یہ ریزرو ہے ٹائیگرز کا. تو یہاں گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ عام لوگ بھی ان کی حفاظت کرنے پہ مامور ہیں. مثلا راجستھان میں کچھ ولیج ایسے ہیں جنہوں نے مائننگ کے خلاف بہت بڑی آواز اٹھائی ہے، کیونکہ مائننگ سے اس ریزرو کو نقصان پہنچ سکتا تھا. لہذا نقصان سے بچانے کے لیے لوگ بھی فرنٹ فٹ پہ آ گئے، لوگ بھی گورنمنٹ کی ہیلپ کرنے لگے. اسی طرح ایک اور کام جو عام لوگ اس جانب کرتے ہیں وائلڈ لائف اور وائلڈ ریسورسز کو اور یہ جو جنگلات ہمارے پاس ہیں ان کو بچانے کے لیے، تو یہاں ایک اور موومنٹ ہے، وہ ہے چپکو موومنٹ ان ہمالیاز. چپکو موومنٹ ان ہمالیاز یہ ایک موومنٹ تھی رجسٹرڈ فار ڈیفارسٹریشن، رجسٹرڈ فار ڈیفارسٹریشن یعنی ہمالیائی خطے میں جنگلات کو بچانے کے لیے چپکو موومنٹ کا سہارا لیا گیا، کیونکہ یہ لوگوں نے ایک موومنٹ بنائی تاکہ ہمالین خطے میں لوگ ان فارسٹس کو، ان جنگلات کو ختم نہ کر سکیں، کیونکہ گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ لوگ بھی اس جانب اب قدم اٹھانے لگے ہیں. یہاں ایک اور گروپ ہے جس نے اس جانب کام کیا ہے، وہ ہے بیج بچاؤ اندولن. بیج بچاؤ اندولن یہ ایک لوگوں کا گروپ ہے. ان تحری یہ گاؤں ہے، علاقہ ہے. ان تحری کراپ پروڈکشن وداؤٹ کیمیکلز، کراپ پروڈکشن وداؤٹ کیمیکلز یعنی اس گروپ نے کیا کیا ہے، چونکہ اگر ہم غلط طریقے استعمال کریں گے، غلط ٹیکنیکس استعمال کریں گے، تو ہم اس فرٹائل سوئل کو خراب کرنے میں پھر حق بجان ہوں گے. لیکن اس گروپ نے کیا کیا، جس کا نام بیج بچاؤ اندولن ہے، اس نے ارادہ کیا کہ ہم جب کراپنگ کریں گے تو کراپنگ کرنے کے دوران ہم کیمیکلز کا استعمال نہیں کریں گے. یہ بھی ایک طریقہ ہے اس ریسورس کو، جو ہمارے پاس لینڈ ریسورس ہے، اس کو بچانے کے لیے. ایک اور گروپ ہے جس نے اس جانب کام کیا ہے، وہ ہے JFM یعنی جوائنٹ فارسٹ مینجمنٹ. جوائنٹ فارسٹ مینجمنٹ یہ بھی ایک گروپ ہے جس نے جنگلات کو بچانے کے لیے کام کیا ہے. انوالونگ ٹوٹل کمیونٹیز ان ریسٹوریشن آف فارسٹس. تو یہ لوگوں کو اویئرنیس دیتے ہیں، یہ لوگوں کو اویئر کرتے ہیں کہ ہم نے جنگلات کو بچانا ہے، کیونکہ جو ہماری کمنگ جنریشن ہے، جو ہمارے بعد لوگ آئیں گے، ان کے لیے بھی ہم نے ان فارسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے، ان کے لیے بھی ہم نے ان فارسٹ کو بچانا ہے. تو جہاں جہاں لوگوں کو
یہ دماغ میں آیا کہ ہم نے اس جانب کام کرنا ہے تو لوگ بھی گورنمنٹ کی ہیلپ کرنے لگے، لوگ بھی فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی ہیلپ کرنے لگے، تاکہ یہ جو ہمارا فارسٹ ایریا ہے، جو ہمارا یہ وائلڈ لائف ریسورس ہے، ان کو پروٹیکٹ کرنا ہے، ان کو بچانا ہے، تو گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ لوگ بھی ان کو بچانے کے لیے آگے آ گئے۔ تو اس طرح سے گورنمنٹ اور پبلک یہ دونوں جوائن ہو گئے، یہ دونوں اکٹھا ہو گئے، تاکہ ہم اس پریشس گفٹ جو ہے ہمارا اس کائنات میں، اس انوائرمنٹ میں، اس زمین پر، تو ہم اس کو بچانے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ تھا آج کا ٹاپک، ڈسٹریبیوشن آف فارسٹ اینڈ وائلڈ لائف ریسورس۔ آپ نے یہاں اس سیشن میں پڑھا ہے کہ ہمارے پاس جو اویلیبل فارسٹز ہیں وہ کس کس طرح ہیں۔ ان میں ریزروڈ فارسٹ بھی آ گئے، ان میں پروٹیکٹڈ فارسٹ بھی، یعنی پرمننٹ فارسٹز، اسی طرح یہاں انکلاسڈ فارسٹ بھی آ گئے۔ تو ان کو بچانے کے لیے، ان کو پروٹیکٹ دینے کے لیے، ان کو کنزرو کرنے کے لیے، اگر ایک طرف گورنمنٹ اپنا کام کرتی ہے، گورنمنٹ اپنا قدم بڑھاتی ہے، تو دوسری طرف لوگ بھی ان کی ہیلپ کرنے پہ آمادہ ہے۔ بس آج اتنا ہی ہے۔